گے. بہت زبردست ماشاء اللہ زبردست بھائی. دیکھ رہے ہو؟ ہاں میں دیکھ رہا ہوں. پاگل ہوا ہوا ہے پھول. بڑا ہوگا یہ, بڑا ہوتا جائے گا یہ. گاڑی تو نہیں کھینچ دے گا نا ہماری بھائی. ہو بھی سکتا ہے. اب کیا تو ماشاء اللہ جی, ماشاء اللہ. یہ قدرت بالکل قریب میں یہاں, بالکل یہ اللہ پاک کی قدرت. اللہ پاک کی قدرت ہے. وہ پیڑ بھی اکھاڑے تھے اس نے. سب بنا رہے ہیں ماشاء اللہ جی. چاچا کو میرا پیٹ دے. ہاں بن رہی ہے, بن رہی ہے, پوری بن رہی ہے. روڈ پہ آ رہا ہے یہ. ٹرین نے ڈرا دیا اس کو, وہ اوپر چلا گیا. ہاں